अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। सुब्बुहुन कुद्दूसुर रब्बुल मलाइकति वर्रूह। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा। मखारिज में हमारे जो लेटर्स रह गए हैं हरूफ हिज्जा, लाम, नून, रॉ, ये तीनों एक्चुअली इकट्ठे क्यों याद किए जाते हैं? हालांकि इससे पहले जब हमने इकट्ठे एक एक आपने बल्कि वो एक्टिविटी भी की थी, एक एक फ़िंगर पे तीन तीन याद किए थे, तो लाम नून रा को भी एक फ़िंगर पे ही तीन सेट्स पे ही याद किया था, लेकिन वो सारे हम मखरज थे, ये याद रखिएगा, ठीक है। 12 फ्रॉम द टिप जब हम पढ़ते हैं, ठीक है, ज़बान के सिरे से, तो वो तीन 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 का जो सेट है वो हम मखरज हैं, और ये करीबुल मखरज हैं, ठीक है। लाम नून रा जो हैं ये करीबुल मखरज हैं। इस तरह से तो वही पार्ट ज़बान का यानी तरफुल लिसान ही ऊपर उठता है, और जहाँ जाके टच होता है वहाँ लाम बनाता है और उसके थोड़ा सा करीब नून और फिर रॉ, लेकिन ये हम मखरज हैं। अब इसमें सबसे पहले रॉ को देखिएगा। रॉ का मखरज लिखा हुआ है जी तरफुल लिसान मा ज़हरुल लिसान, जब सनाया उलिया के मसूड़ों से लगे। तो दो पार्ट्स यहाँ स्क्रीन पे आप देखें, आपको नज़र आ रहे हैं, डायग्राम को भी देखिएगा। ये तरफुल लिसान यानी ज़ुबान का बिल्कुल जो आगे सिरा है, ठीक, बिल्कुल ही जो सिरा होता है ना, जो टिप ऑफ द टंग होती है, उससे थोड़ा सा पीछे जो उसका साइड होती है ना, मतलब उसके पीछे वाला पार्ट होता है, वो भी तरफ में ही आता है, ठीक है। पूरे का पूरा ये पार्ट तरफुल लिसान होता है वो। और ज़हरुल लिसान, ज़हरुल लिसान जो है ये कहते हैं ज़ुबान की पुश्त, ज़हर बैक को कहते हैं ना, पुश्त को कहते हैं, ठीक। तो बैक ऑफ दिस टंग, दिस पार्ट, तो ऊपर को जब ये ज़ुबान इस तरह उठती है फ्रंट के दो दांतों की तरफ, कि वहाँ तक पहुँच के फिर पीछे को मुड़ के पलट कर ये ज़ुबान वहाँ के मसूड़ों से लगती है। सनाया उलिया जो ऊपर के दो दांत हैं उनके पीछे जो मसूड़े हैं वहाँ लगते ही रॉ की फील आती है, अर की आवाज़ आती है, ठीक है। ज़बर ज़ेर पेश के साथ ये बनता है रॉ, री, रू, ठीक है। और साकिन हालत में ये बनता है अर, ईर, उर। आपने देखा ईर, मैंने ज़ेर के साथ इसको लाइट पढ़ा है क्योंकि रॉ का ये रूल है कि ज़बर इससे पीछे हो, यानी रॉ के ऊपर भी ज़बर और पेश हो तो भारी पड़ा जाएगा और ज़ेर हो तो बारीक, लेकिन अगर ये ख़ुद साकिन है तो इसके पीछे भी फिर हम ऐसे ही देखेंगे, यानी इसके पीछे वाला ज़बर और पेश है तो फिर वो भारी होगा, ठीक है, मुफ़ख्ख़म होगा, तफ़ख़ीम होगी, उसमें भारीपन होगा, और अगर उसके पीछे वाले पे ज़ेर है तो फिर वो लाइट पड़ा जाएगा, ठीक है। और स्क्रीन को गौर से देखिए, तरफुल लिसान के साथ इसकी पुश्त भी मसूड़ों से लगती है तो रॉ अदा होता है। फिर है नून। अब आपको तरफुल लिसान सही मानों में समझ आएगा। ये जो ज़ुबान रेड कलर की बनी हुई है ना, और इसका जो येलो सा पोर्शन आपको नज़र आ रहा है, ये पार्ट सारे का सारा तरफुल लिसान है, ठीक है। और नून के लिए ऊपर वाले दांतों के पीछे जो मसूड़े हैं वहाँ ये लगता है, लेकिन कितने दांत? ऊपर वाले जो दो हैं सनाया, उसके दाएँ बाएँ रुबाई और उसके दाएँ बाएँ अनियाब, ठीक है। यूँ ये 6 दांत हैं ऊपर वाले, और आपको डायग्राम में नज़र आ रहा है उस पर 6 डॉट्स भी बनाए हुए हैं दांतों के उन नामों के साथ, और उनके पीछे जो है ये येलो कलर का पार्ट ज़ुबान का आके लगता है जो तरफुल लिसान है, ठीक है। एक बार इसको रिपीट करें, तरफुल लिसान जब सनाया, रुबाई और अनियाब के मसूड़ों से लगे, ठीक है। और नून की अदायगी ईजी है, बच्चे इसमें गलती नहीं करते, नून, लेकिन इसमें गलती करते हुए यूँ नहीं होती, ना, नी, नू को सही पड़ जाते हैं। जिस वक्त इसको रोक के रखना होता है तो अनअमता, ठीक है, तो रोक के रखने वाले में इसको हला लेते हैं, और ये अनअमता, ये इस तरह की फ़ील आती है जैसे कलकला में हम हला रहे होते हैं। तो ये जो है ना, ये चीज़ सही नहीं है। इससे नून की सिफ्त जो है, जो नून हम जब सिफ़ात करेंगे ना इंशाअल्लाह, तो लिन उमर का एक मजमुआ है, वो आगे सिफ़ात में आप पढ़ोगे इंशाअल्लाह। ये नून हरूफ मुतवस्सिता में आता है और वो सिफ्त तवस्सुत इसमें होती है, वो यहाँ पे ख़राब कर देते हैं स्टूडेंट्स, ठीक है। तो वो इंशाअल्लाह फिर उसमें हम पढ़ेंगे। अभी आप इसकी डिटेल में डायग्राम नीचे वाली देखें, आपको जो वाईफाई के निशान की तरह का 3 मकामात पे निशान नज़र आ रहा है, जिसकी तरफ ब्लैक कलर का वो भी है, एरो भी है,
یہ بتا رہے ہیں کہ آواز یہاں خیشوم میں بنے گی، ٹھیک ہے، یہ ناک ہے، تو نون کی کا مخرج تو دانت اور زبان یہ آپس میں معاون ہوتے ہیں، لیکن آواز ناک میں بنتی ہے، ناک کے بھی خیشوم میں بنتی ہے۔ اسی وجہ سے آپ کو بتایا ہے کہ نون کے اوپر جب بھی ساکن ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں یہ غنہ آنی ہے، ٹھیک ہے، اور جب اس کو ہم شد کے ساتھ پڑھتے ہیں تو یہ غنہ زمانی ہے، وہ ایک زمانہ لیتا ہے، یعنی ایک الف کے برابر اس کو ٹھہرایا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا، پریکٹسنگ ورڈز دیکھیں، نعیم، نوح، ناقۃ، ناقۃ ہے ایکچولی، اور وقف کی صورت میں ناقہ ہو جائے گا۔ اچھا، اب یہی مخرج آپ کا جو ہے نا اسی کے بالکل قریب، تبھی تو لام نون را کو قریب قریب مخرج کا کہا جاتا ہے، قریب المخارج جنہیں کہا جاتا ہے، کہ اس کے بالکل قریب جا کے آپ کا لام کا مخرج بنے گا۔ آپ اس مخرج کو بھولیے گا نہیں، ٹھیک ہے۔ آگے چلتے ہیں، لام کو دیکھیے، طرف اللسان اور ادنا حافہ، جب اسنان علیا کون کون سے، ثنایا، رباعی، انیاب اور دواحق، ان کے مسونوں سے لگتا ہے تو لام ادا ہوتا ہے۔ تو کیا آپ کو چینج ملی؟ آپ نے پیچھے جو پڑھے تھے دانتوں کے نام ثنایا، رباعی، انیاب، یہاں ایک اور ایڈ کر دیں، دواحق بھی ایڈ کر دیں، ٹھیک ہے، یعنی پیچھے تک جا کے یہ 8 دانت ہیں اوپر والے، ٹھیک، اور دواحق ضحکہ سے ہے نا ہنسنا، یعنی ہنستے ہوئے جو نظر آتا ہے، ٹھیک ہے، اسمائل دیتے ہوئے جو پیچھے والا دانت بھی سائڈ سے نظر آتا ہے، ٹھیک ہے، وہ دواحق ہے، اور یہ سب جو ہیں اس میں معاون ہوں گے، اور زبان کا جو طرف ہے نا، طرف اللسان، اس کے ساتھ ساتھ اس کا ادنا حافہ ڈائیگرام میں آپ کو نظر آ رہا ہے، یعنی اس کی اس کے جو سائڈیں ہیں دونوں سائڈوں کی طرف سے، وہ پورا حافہ نہیں، ادنا سا حافہ، تھوڑا سا حافہ والا پورشن، ٹھیک ہے، اسکرین کو بھی دیکھیے گا۔ یہ سارے کا سارا جب آتا ہے اوپر والے دانتوں کے ان چاروں کے مسوڑوں سے ٹچ کرتا ہے تو لام ادا ہوتا ہے۔ لیکن جب آپ ال بولیں گی نا، کریں بولیں ال، جب آپ بولیں گے تو آپ کو اس ٹائم پہ ہی پریکٹس میں ہی یہ سمجھ آ جائے گا کہ زبان یہاں پیچھے چپک گئی ہے اوپر والے دانتوں کے، اور اچھا خاصا زبان کا حصہ ہے، پھر اس کا مطلب ہے طرف اللسان بھی، اور اس کے سائڈ سے ادنا سا حافہ بھی چپکتا ہے۔ اور آپ ذرا اسکرین کو زوم میں کروں تو آپ نیچے زبان کا اسٹرکچر دیکھیں، طرف اللسان اس کا یہ اگلا پارٹ ہے، وسط لسان اس کا مڈل پارٹ ہے، اور اقصی لسان اس کا ڈیپتھ والا پیچھے جڑ والا پارٹ ہے جسے زبان کی جڑ کہتے ہیں۔ اب سائیڈ وائز دیکھیں تو ادنا حافہ، یہ حافہ ہوتا ہے نا سائیڈ، ساری کی ساری سائیڈ، ٹھیک ہے، تو اس میں پہلا جو ادنا حافہ ہے وہ چھوٹا سا ادنا سا قلیل سا حافہ ہے جو زبان کی سائیڈ ہے، ٹھیک ہے، تو یہ ساری کی ساری یہ والی سائیڈ ہے نا، یہ لام کے اس میں مخرج میں معاون ہوگی۔ پھر اس کے پیچھے وسطی حافہ ہے، اور پھر اقصی حافہ بھی ہے، اور سارے کے سارے کو حافہ کہتے ہیں جو ضاد میں کارآمد آتا ہے۔ اب آپ اس کا مخرج دیکھیں لام کا، لا، لی، لو، اور اس کو روک کے رکھیں تو ال، ٹھیک ہے، ال، اس میں بھی اسٹوڈنٹ غلطی کرتے ہیں، الحمد ایسے پڑھ رہے ہوتے ہیں، لام کو ہلا رہے ہوتے ہیں، وہ ایکچولی اس کی وہی صفت جو صفت توسطہ ہے یہ اس کو خراب کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ لام حروف متوسطہ میں سے بھی ہے، ابھی میں نے پڑھا تھا نا لن عمر کا مجموعہ، وہ انشاءاللہ صفات میں ہم سیکھیں گے، تو لام بھی اس میں آتا ہے، تو اس کی صفت خراب ہو جاتی ہے پھر جب اسے ہلا لیتے ہیں۔ مخرج پہ بھی بعض اوقات جماؤ نہیں دیتے اسٹوڈنٹس، اور جلدی سے او او کر رہے ہوتے ہیں، اور را کے لیے بھی یہ غلطی کر رہے ہوتے ہیں، او او، ٹھیک ہے، الرحمن، الرحیم کر رہے ہوتے ہیں، وہ ار ہے، جماؤ کے ساتھ آواز کو جماؤ کے ساتھ مخرج پہ ٹھہرانا اس کی پراپر ادائیگی ہے۔ تو اس کی ایگزامپلس قرآن سے دیکھیں، حلیم، لعنہم اللہ یلعنہم، اب دیکھیے لعنا نہیں کرنا، یہ یاد رکھیے لام پورے قرآن میں صرف ایک مقام پہ موٹا پڑا جاتا ہے، پر پڑا جاتا ہے، وہ بھی لفظ اللہ اس میں جلالہ میں تب جب اس سے پیچھے زبر ہو، ٹھیک ہے، واللہ، لیکن بسم اللہ یہاں پہ جب اس سے پیچھے زیر ہو پھر وہ لام باریک ہی پڑا جائے گا، تو یہاں پہ اب باریک ہوگا، اور لفتحنا زبر کے ساتھ باریک ہی پڑا گیا ہے،
ٹھیک ہے. یہاں پہ ہمارے مخارج ماشاءاللہ الحمدللہ اللہ کی توفیق سے کمپلیٹ ہو گئے ہیں. میں ایک بار ریویو کروں گی پیچھے کوئی پیج اگر PDF میں ہمارا رہ گیا ہے، یا میں اپنی ویڈیوز دوبارہ سے انشاءاللہ تعالیٰ چینل پہ جا کے دیکھتی ہوں کوئی مخرج رہ گیا ہے. بٹ آئی تھنک اینڈ آئی ہوپ سو کہ ہم ترتیب سے چل رہے ہیں تو یہ انشاءاللہ کمپلیٹ ہو چکے ہیں اللہ کی توفیق سے. اور کل سے ہم انشاءاللہ ٹاپکس لیں گے جو مخارج کے علاوہ جو ٹاپکس ہیں، جیسے نون کتنی، حمزۃ الوصل، مدیں، مدات، یعنی کافی سارے ہیں جو انشاءاللہ تعالیٰ ہم سیکھیں گے اللہ تعالیٰ سے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائیں، جو ہم پڑھتے ہیں اسے علم نافع بنائیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.